अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से कुछ दिन पहले सन 1443 हिजरी का सूरज डूबकर हमें ये पैगाम दे गया कि हर एक की ज़िंदगी का सूरज ग़ुरूब होना है। दुनिया में जो भी आया है वो जाने के लिए आया है। बाकी रहने वाली ज़ात तने तन्हा अल्लाह की है। हर एक को मौत का मज़ा चखना है। कामयाब वो शख्स है जो मौत से पहले मौत की तैयारी कर ले और अपने वक्त को सही मसरूफियत में बिताए। मोहतरम अजीज़ दोस्तों, वक्त का सही इस्तेमाल सीखिए। कितने लोग हैं जो यूं ही बैठकर घंटों वक्त ज़ाया कर देते हैं। जब इंसान मर जाता है तो बेबस हो जाता है, उसको हम मुर्दा कहते हैं। दूसरा इंसान जिंदा है मगर निकम्मा और नाकारा है। वो जिंदा तो है मगर एक जगह सुस्त बैठा है। आप गौर कीजिए कि ऐसे मर्दों और मुर्दों में क्या फ़र्क है। ज़िंदगी तो हरकत और अमल, बड़े कारनामे अंजाम देने, वक्त का सही इस्तेमाल और एक एक सेकंड सही तरीके पर नाप तोल कर इस्तेमाल का नाम है। आदमी के दिल की धड़कनें उसे ये पैगाम देती हैं कि ज़िंदगी मिनटों और सेकंडों का नाम है। जो वक्त बीत रहा है वो हमारी ज़िंदगी से कम हो रहा है। लोग सालगिरह मनाते हैं, केक लाकर काटते हैं और खुश होते हैं कि हम इतने साल के हो गए। अब उसे कौन बताए कि ये खुशी का मौका है या दुख की घड़ी है कि ज़िंदगी का एक साल और कम हो गया। आदमी की उम्र कम हो रही है, उसमें खुशी की क्या बात है। नोवी ने लिखा है कि मदीना मुनव्वरा में लोग 40 साल के हो जाते थे तो काम वगैरह छोड़ देते थे और ज़्यादातर वक्त इताअत में गुजारते थे। ज़िंदगी बंदगी के लिए है। बंदगी उसी वक्त कामयाब हो सकती है जबकि हम वक्त का सही इस्तेमाल करें। कोई शख्स बर्फ़ लेकर दुकान पर बैठा हो और उसे बर्फ़ बेचने की फ़िक्र ना हो और वो बेकार की बातों में पड़ा रहे तो कुछ ही देर में उसका सारा पैसा नाली में बह जाएगा। सारी दुनिया उसे बेवकूफ़ समझेगी। हम अगर अपने वक्त को ज़ाया करने के बारे में सोचें तो हमारा दिल भी हमें बेवकूफ़ होने का मेडल अता करेगा। माल तो किसी दर्जे में वापस भी आ सकता है, वक्त किसी सूरत में वापस नहीं आ सकता। वक्त का हर लम्हा ये कहता हुआ गुजरा मुझसे, साथ चलना हो तो चल, मैं तो चला जाऊंगा। सदियों का तजुर्बा इंसानों को ये बताता है कि दुनिया में वही लोग कामयाब होते हैं जो वक्त की कदर करते हैं। दुनिया में कोई कामयाब इंसान या कोई नामवर आलिम या कोई बड़ा मुसन्निफ, मशहूर साइंटिस्ट, किसी भी फ़न का कोई मशहूर शख्सियत ऐसी नहीं गुजरी जिसने वक्त को ज़ाया किया हो और फिर उसे कामयाबी मिली हो। अक्लमंदों ने ये बात कही है कि जो आदमी लोगों के काम के वक्त अपनी दोनों जेबों में हाथ डाले बैठा हो तो वो कुछ दिनों में दूसरों की जेब में हाथ डालेगा, यानी चोर बन जाएगा। ऐसा इसलिए हुआ कि उसने वक्त का सही इस्तेमाल नहीं किया। जो इंसान वक्त को ज़ाया करता है, वक्त उसको ज़ाया कर देता है। इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैंने बुज़ुर्गों से ये बात सीखी कि वक्त तलवार की मानिंद है। अगर तुम उसे अच्छे कामों में नहीं काटोगे तो वो तुम्हें बर्बाद करके रख देगा। वक्त ऐसी चीज़ है कि अगर कोई शख्स उसे सही इस्तेमाल करे तो वो आगे बढ़ जाएगा। हमारा दीन इस्लाम जो ज़िंदगी के हर हिस्से में हमारी रहनुमाई करता है, उसने वक्त की कदर व कीमत अलग अलग अंदाज से हमें सिखाई है। सूरह असर में वल असर के ज़रिए ज़माने की कसम खाई गई। ज़माने की कसम खाकर गोया इशारा कर दिया गया कि जो दौलत और नेमत तुम्हारे पास मौजूद है, इसमें वक्त की दौलत और नेमत दूसरी और नेमतों से बढ़कर है। अगर इसकी कदर करोगे, अच्छे आमाल से अपने वक्त को आबाद रखोगे, ज़िक्र और इताअत में लगे रहोगे, भली बातों में लगोगे तो अल्लाह तुमको आगे बढ़ाएगा। और अगर वक्त ज़ाया करोगे, उसका सही इस्तेमाल नहीं सीखोगे तो एक वक्त आएगा कि तुम्हारे दोनों हाथ खाली होंगे। न दीन की दौलत रहेगी और न दुनिया ही में से कुछ हाथ आएगा। लोग कहते हैं कि वक्त सोने से ज़्यादा कीमती है, मगर जिन्होंने वक्त का सही इस्तेमाल किया वो कहते हैं कि वक्त ही ज़िंदगी है। जिसको आगे बढ़ना है उसे इस वक्त की कीमत पहचाननी होगी।
وقت رک کر آپ کا انتظار نہیں کرے گا۔ انسان بڑھاپے میں سوچتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی کہاں گزاری۔ اس کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کل بچپن تھا، پھر جوانی آئی اور پھر بڑھاپا بھی اچانک آ گیا، جبکہ زندگی ایک نظام کے ساتھ چل رہی ہے۔ ان سب مراحل کے طے ہونے میں ایک لمبا عرصہ لگتا ہے۔ زندگی کا سفر جاری ہے، ہم محسوس کریں یا نہ کریں، وقت کی قدر کریں یا نہ کریں، وقت گزرتا جائے گا اور ہم اپنے انجام تک پہنچ جائیں گے، اور ایک وقت آئے گا کہ مہلت عمل ختم ہو جائے گی۔ زندگی کی قیمتی لمحات کھانے پینے اور آرام کرنے میں گزارنے کے لیے نہیں ہیں۔ زندگی ایک مقصد ہے، اسے پورا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وقت کی اہمیت پہچانو گے تو خسارے سے باہر نکل سکو گے۔ اس پر بھی غور کیجئے کہ جو ہمیں نماز کا نظام دیا گیا ہے وہ بھی وقت سے جڑا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو ایک ساتھ 5 وقت کی نماز کا حکم دیتا۔ اللہ نے نماز کو الگ الگ اوقات میں رکھ کر وقت کی پابندی کے ساتھ فرض کیا۔ فجر کی نماز ظہر کے ساتھ پڑھو گے تو یہ قضا ہوگی۔ الگ الگ وقت میں نماز بندگی کا وقفے سے اظہار ہے، اسی کے ساتھ وقت کی اہمیت کی طرف بھی مشیر ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اپنی زندگی کی ترتیب ایسی بناؤ کہ ہر نماز کے بعد تمہارا عمل ہو، تم اللہ کو یاد کرو۔ انسان اگر روزانہ تھوڑا وقت بھی اچھے کام کے لیے مقرر کرے گا تو آہستہ آہستہ وہ وقت کو قیمتی بنا دے گا۔ وقت کا صحیح استعمال کی مختلف شکلیں ہیں۔ مثلاً آپ نے سنا ہوگا کہ قرآن کریم کو سمجھنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے، یہ اس کی مختلف حقوق میں سے ایک اہم حق ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ قرآن میں غور کیوں نہیں کرتے، یا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں۔ قرآن کریم صرف تلاوت کے لیے نہیں ہے، ہم سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے، اللہ کن کاموں کی تلقین کرتا ہے اور کن کاموں سے روکتا ہے۔ جب تک ہم قرآن نہیں سمجھیں گے تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہم سے اللہ کیا چاہتا ہے۔ اگر کسی عالم کے مشورے سے قرآن کی کوئی مناسب تفسیر پڑھنا شروع کریں اور ہر روز 10 پیج پڑھیں تو وقت بہت کم خرچ ہوگا، لیکن 1 سال کی مدت میں آپ 3500 پیج کا مطالعہ کر لیں گے اور 10 سال میں بہت کچھ ہو جائے گا۔ اور پھر غور کریں کہ اگر ہم یہ کام نہیں کر رہے اور وقت گزرتا جا رہا ہے تو ہمارا کتنا وقت ضائع ہو رہا ہے۔ اگر ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے کل کا انتظار کرتے رہیں گے تو یاد رکھنا چاہیے کہ قومیں کبھی آرزوؤں اور تمناؤں سے آگے نہیں بڑھتیں، بلکہ جو جتنی محنت کرے گا، جس میں جس قدر حرکت اور عمل ہوگا، اسی قدر آگے بڑھے گا۔ صرف باتیں بنانے والا کبھی بڑا انسان نہیں بن سکتا۔ باتیں بنانے والے چرب زبان ہو سکتے ہیں، عقل مند انسان نہیں۔ انسان غفلت میں اس لیے پڑتا ہے کہ موت کو فراموش کر دیتا ہے۔ یہ خیال نہیں رہتا کہ میں اپنے انجام سے قریب پہنچ رہا ہوں، ایک دن مجھ کو مرنا ہے۔ صرف اچھے اعمال ہی قبر میں انسان کا ساتھ دیں گے۔ قبر کا عذاب برحق ہے۔ دنیا کے مشاغل میں لگ کر آخرت کے لمحات کو فراموش کر دینا انتہائی نامناسب بات ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ دنیا ہم سے پیٹ پھیر کر جا رہی ہے اور آخرت آہستہ آہستہ قریب آ رہی ہے۔ تم آخرت کے بیٹے بنو اور دنیا کے بیٹے نہ بنو۔ آج انسان کو عمل کی مہلت ملی ہوئی ہے، حساب کتاب نہیں ہے۔ کل قیامت کے دن صرف حساب کتاب ہوگا، وہاں عمل کی مہلت نہ ہوگی۔ جن لوگوں نے وقت کا صحیح استعمال کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی میں برکت ڈال دی۔ جو صرف باتیں بنائیں گے اور وقت ضائع کریں گے، صرف دنیا کمانے میں لگے رہیں گے، ان کا بھی وقت گزر جائے گا، پھر پچھتائیں گے کہ میں کچھ کر لیتا تو بہتر ہوتا۔ آخرت میں انسان کو حسرت ہوگی، لیکن اس وقت پچھتانے سے کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ گناہگار انسان اس وقت پچھتا کر کہے گا، کاش میں نے اپنی اس حقیقی زندگی کے لیے
کچھ اعمال کی آگے بھیجے ہوتے۔ عرب کے خطیب نے کیسی خوبصورت بات کہی، فرماتے ہیں انسان وفات پاتا ہے تو انسان کہتے ہیں کہ اس نے کیا چھوڑا، اور فرشتے کہتے ہیں کہ وہ ساتھ میں کیا لایا۔ حدیث شریف میں ہے کہ 5 چیزوں سے پہلے 5 چیزوں کو غنیمت شمار کرو۔ نمبر 1، اپنی جوانی کو اپنے بڑھاپے سے پہلے۔ 2، اپنی صحت کو اپنی بیماری سے پہلے۔ 3، اپنی مالداری کو اپنی تنگ دستی سے پہلے۔ 4، اپنی فراغت کو اپنی مشغولیت سے پہلے۔ اور 5، اپنی زندگی کو اپنی موت سے پہلے۔ ذرا غور فرمائیے، وقت کس قدر تیزی سے گزر رہا ہے اور ہم لمحہ لمحہ موت کی جانب بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ دن اور رات کی گردش عمر کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ جو دن گزر رہا ہے عمر کو کم کر رہا ہے، اور جو چیز ہر روز کم ہوتی ہے وہ ایک دن ختم ہو جاتی ہے، اور گزرے ہوئے لمحات کبھی واپس نہیں آتے۔ یہ غور کریں کہ آنے والے وقت کے لیے ہم کیا سامان اکٹھا کر رہے ہیں، اور آخرت میں کامیابی کے لیے ہمارے پاس کیا سرمایہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں وقت کو صحیح طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔